बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम मीडिया के ख़वातीन हज़रात का शुक्रिया। आज पाकिस्तान की मईशत के ऊपर इमरान खान साहब ने मीटिंग तलब की थी। जितने हमारी पार्टी के और पाकिस्तान के जो मायानाज इकोनॉमिस्ट्स हैं उनकी अक्सरियत की तादाद ने शिरकत की और इमरान खान साहब ने कुछ लाइव गुफ्तगू भी की जो नशर की गई। उसके बाद एक बड़ी फ्रैंक और कैंडिड डिस्कशन हुई पाकिस्तान की मईशत के ऊपर और तमाम जो इकोनॉमिस्ट्स थे और माशी माहिरीन थे उन्होंने इस ख़दशे का इजहार किया कि हम टेक्निकली तो अगर देखा जाए तो एक तरह से बहुत सारी चीज़ों के ऊपर हम डिफ़ॉल्ट कर चुके हैं, क्योंकि हमारे सरमायाकार के पास डॉलर्स नहीं हैं कि वो बाहर से सामान लेके आए। हम अदायगियाँ जो प्राइवेट सेक्टर में है कम से कम वो तो नहीं कर पा रहा। तो टेक्निकल और सेलेक्टिव डिफ़ॉल्ट मुख्तलिफ़ इक़साम का तो हम कर चुके हैं। तो ज़रूरी ये है कि इस वक्त एक ऐसी हुकूमत बागडोर संभाले जिसके पास 5 साल का मैंडेट हो, आवाम की हमायत हो, क्योंकि जो मौजूदा हुकूमत है, अगर इसको हुकूमत कहा जा सकता है, ये जो एक जाली सा एक स्ट्रक्चर खड़ा है, ना इनके पास पॉलिटिकल स्पेस है, ना इनके पास अहलियत है, ना इनके पास लेजिटिमेसी है कि ये फ़ैसला साजी कर सकें। और फ़ैसला साजी ना करना गलत फ़ैसला करने से भी ज़्यादा ख़तरनाक साबित हो सकता है, क्योंकि आप आजकल देखें कि इकॉनमी, ये भी एक हमारे इकोनॉमिस्ट ने कहा कि हम तो एक ऐसी दलदल में फंस गए हैं इस मौजूदा हुकूमत के अंदर कि ये तो शायद डिफ़ॉल्ट से भी बदतर सी सूरत हाल आ गई है कि हम रोज़ ब रोज़ हमारे कारोबार बंद हो रहे हैं। लाखों की तादाद में लोग बेरोज़गार हो भी चुके हैं सिर्फ पिछले चंद हफ्तों के अंदर, और फ़ैसला साजी हो नहीं रही। एक मुकम्मल तौर पे एक गोमगो की कैफियत जो है वो मईशत के अंदर पाई जा रही है। नई हुकूमत आएगी, वो एक उसके अंदर एक कॉन्फिडेंस होगा, उसके अंदर एक फ्रेशनेस होगी, उसके अंदर एक अहलियत होगी, एक पॉलिटिकल सपोर्ट होगी, पॉलिटिकल स्पेस होगी, जिसके तहत वो सारी दुनिया को इंगेज कर सकती है। हमारे कर्ज़ों की वापसी के हवाले से के ऊपर जो अमूर हैं उसके ऊपर भी, और इस मईशत को रेस्क्यू करने के हवाले से जिस पे अभी फ़िलहाल कोई काम नहीं हो रहा। अगर हमने मामलात को ऐसे ही छोड़ दिया, ये भी बात हुई, तमाम जो माशी माहिरीन थे उन्होंने कहा कि इस वक्त जो सबसे ख़तरनाक चीज़ वो ये है कि अगर हम मामलात को इसी तरह चलाते रहे, यानी कोई फ़ैसला साजी नहीं हो रही। पहले एक वज़ीर ख़जाना आया, वो अपनी मंतक पे चलता था, फिर दूसरा आया, वो कहता मैं डॉलर को नीचे ले जाऊँगा, या उसके अपने मंतक है जिसे कोई मानता नहीं है माशी दुनिया के अंदर। और उसने हाँ, ये भी कि IMF के प्रोग्राम को इस नाजुक मौके के ऊपर भी लग रहा है कि डीरेल कर दिया गया है, यानी उनसे भी कशीदगी जो है वो बढ़ती चली जा रही है। तो सियासी स्टेबिलिटी के लिए और इकोनॉमिक स्टेबिलिटी के लिए सिर्फ इस वक्त एक ही रास्ता है, और ये तमाम माशी माहिरीन जो थे इस राय पे मुत्तफिक थे कि हमें फौरी तौर पे आज़ाद इलेक्शन कराने चाहिए। नई हुकूमत जितनी जल्दी आ सकती है वो आके बागडोर संभाले और मईशत को रेस्क्यू करे। देखें, लोग ये भी पूछते हैं, मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि आज मुल्क में बहुत महंगाई है, आज हमारी सनत बंद हो रही है, हमारी एक्सपोर्ट तबाह हो गई है, किस्म किस्म के मसाइल का सामना करना पड़ रहा है, लेकिन ये हालात मज़ीद खुदा न खास्ता बिगड़ जाएंगे अगर बर वक्त हमने फ़ैसले ना किए। और इस वक्त मुल्क की जो सबसे बड़ी सियासी जमात है और बाय फार जो पाकिस्तान की सबसे पॉपुलर और मकबूल सियासी जमात है, उसके ऊपर आपने स्टेट ऑपरेशन शुरू किया हुआ है। उसके लोगों को उठाओ, उनको ब्लैकमेल करो, उनको मारो। तो ये आप किस तरह मुल्क को लेके जा रहे हैं? ये मुल्क अल्लाह ताला की नेमत है। ये ऑलरेडी हम जिस नहज पे पहुंच चुके हैं, ये एक नाजुक तरीन मोड़ है मईशत के अंदर। और हम सब, क्योंकि हमारा जीना मरना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं का तो पाकिस्तान में है, हमारे एवन फील्ड में या सरे में महलात तो नहीं है। हमारे बच्चों के बाहर अरबों डॉलर के कारोबार तो, या अरबों डॉलर का नाइट्स ब्रिज के अंदर और मे फेयर के अंदर प्रॉपर्टी का पोर्टफोलियो तो नहीं है। तो हम इनसे ज़्यादा परेशान हैं। इसलिए होश के नाखून संभालें, इस मुल्क को मज़ीद सियासी अदम इस्तेकाम की तरफ मत लेकर जाएं, नंबर 1। नंबर 2, मईशत देखें, अगर आपने ज़ोर ज़बरदस्ती मीडिया की आवाज़ बंदी की हुई है कि मईशत पे बात नहीं करनी, इसका मतलब ये नहीं है कि मईशत ठीक हो गई है। लोग बेरोज़गार हो रहे हैं, आपके ज़र मुबादला के ज़खायर 7 अरब डॉलर से भी नीचे जा चुके हैं, नेट इंटरनेशनल रिजर्व्स मनफी हो चुके हैं, और
حالات مزید آگے بگڑ رہے ہیں کیونکہ اس حکومت کی نہ تو کوئی سپورٹ، نہ کوئی لیجیٹیمیسی، نہ کوئی کریڈیبلٹی ہے، اور یہ تین چیزوں کے بغیر اس وقت آپ معیشت کو ریسکیو نہیں کر سکتے، اور کوئی تجربہ نیا جو ہے وہ بھی معیشت کو ریسکیو نہیں کرے گا سوائے ایک منتخب اور مضبوط نمائندہ حکومت کے، اور میرا خیال ہے ہمیں اس طرف بڑھنا چاہیے، ورنہ خدا نخواستہ یہ معیشت کے حالات مزید بگڑ سکتی ہیں۔ جی آپ جی حماد بھائی نے جو بات کی میں اس کو آگے بڑھاتے ہوئے بات کروں گی کہ یہ جو مینجمنٹ ہے یہ پاکستان کو بہت بھاری پڑ رہی ہے، یہ بات طے شدہ ہے، جو باتیں ہم نے کی تھی وہ ایک ایک کر کے سائفر کا جو بھی اسکرپٹ تھا وہ پاکستان کے اوپر اس وقت 110% ایگزیکیوٹ ہو چکا ہے، اور پھر ابھی اگر ہم بات کریں NRO2 بھی ایگزیکیوٹ ہو چکا ہوا ہے، بیکاز ابھی ایک انہوں نے ٹریلر بھیجا ہے سلیمان کی شکل میں، اور اس کے بعد وہ بڑی فلم ہے جو پلیٹلیٹس کاؤنٹ کا بہانہ بنا کے گئی تھی وہ آنے کو تیار ہے۔ میرا یہ سوال ہے پاکستانیوں سے اور پاکستان کی بزنس کمیونٹی سے کہ آپ کو تو پتہ ہے کہ اس وقت جس کاروباری زندگی سے وابستہ ہے، چاہے کوئی مزدور ہے چاہے کوئی صنعت کار ہے، ان کو پتہ ہے کہ اس ملک کی اکانومی کے ساتھ انہوں نے کیا کیا، اور یہ ان کا کنسرن نہیں ہے کیونکہ ان کی جو کرنسی ہے، ان کی جو جائیدادیں ہیں وہ روپے میں نہیں ہیں، وہ ڈالرز میں ہیں، تو ان کو تو دن دگنی رات چگنی ترقیاں مل رہی ہیں۔ امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ اس ملک کے جو ریئل سٹیک ہولڈرز ہیں، جنہوں نے ادھر ہی رہنا ہے، جن کے کاروبار ادھر ہیں، ان کو یہ سوچنا پڑے گا کہ یہ خالی پولیٹیکل پارٹی PTI کی ذمہ داری نہیں ہے، اس ملک میں رہنے والے ہر باسی، دیکھیں پبلک تو ہمارے ساتھ ہے، لیکن میں اس ملک کی جو اکانومی کو سمجھتے ہیں باشعور لوگ اور جن کا کاروبار ہے ان کو یہ پتہ ہے، کیونکہ اگلا جو کرائسس آنے والا ہے، جو فوڈ کرائسس جیسے گندم کی قلت، اس کے ساتھ جو خوفناک بھیانک قلت آنے والی ہے وہ آپ کی میڈیسنز کے اوپر آنے والی ہے۔ فارماسیوٹیکل انڈسٹری سے ریلیٹڈ جتنے بھی کیمیکلز ہیں سب کچھ امپورٹ ہوتی ہے، اس کے اوپر یہ پابندی لگا کے بیٹھے ہیں، اور ایک بہت بڑا بھیانک بحران، میں 2 میڈیسنز کی بات کرتی ہوں، کینسر اور انیستھیزیا۔ آپ امیجن کریں کہ اگر انیستھیزیا جو کہ شارٹیج اس کی ہونے جا رہی ہے، اگر وہ ہو تو ہمارے ملک کا کیا بنے گا؟ ایک چھوٹی سے چھوٹی سرجری، یہ تو چھوٹی سرجری کے لیے باہر چلے جاتے ہیں، تو ہمارے ملک کے جو 22 کروڑ 75 لاکھ زندہ جیتے جاگتے انسان ہیں ان کو یہ پتھروں کے زمانے میں لے گئے ہیں، اور لہٰذا ہمیں یہ سوچنا ہے کہ پاکستان کو بچانا ہے، ابھی کے ابھی، ناؤ اور نیور والی سچویشن آ چکی ہے، اور اس میں آخر میں صرف 2 باتیں کرتے ہوئے پھر آپ لوگ سوال کریں کہ ساری قوم اس وقت عمران خان صاحب کی طرف دیکھ رہی ہے، لیکن عمران خان صاحب نے تو اپنی جان کی بازی پہ کھیل کے انہوں نے پاکستان کو بچانے کی بات کی، ابھی بھی ڈٹے ہوئے ہیں۔ پاکستان کے اس وقت ایک سروے کے مطابق کوئی مور دین 60% جو پاپولیشن ہے ان کا یہ خیال ہے کہ اگر انہیں پہلا ہی موقع ملے، اگر انہیں اپرچونٹی ملے تو وہ اس ملک کو چھوڑ جائیں گے، اور جو پاکستان کے اندر رہنے والے سرمایہ کار ہیں 88% ڈسٹرسٹ کا شکار ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو ادھر کوئی اعتبار نہیں رہا، انہوں نے حالات کو بھانپ لیا ہے، اور وہ اپنے سرمایہ کو ظاہر ہے جس کے پاس جتنا ہے وہ رکھ لیا ہے، باقی باہر لے جانے کے چکروں میں ہیں۔ میں یہ اپیل کرتی ہوں اس وقت صرف اور صرف عوام سے نہیں، پاکستان کے سرمایہ کار سے، صنعت کار سے اور کسی بھی کاروبار سے وابستہ کمیونٹی سے، کہ اب آپ کی بھی باری ہے کہ آپ یہ جو میڈیا ہاؤسز، کچھ چند کی میں بات کر رہی ہوں جو انٹلیکچوئل ڈس آنیسٹی کر رہے ہیں، کچھ لفافیاں تو اینکر ہیں، لیکن میں تجزیہ نگاروں کو کہتی ہوں کہ آپ نے اللہ کو جان نہیں دینی، آپ کو نہیں پتا کہ اس ملک کے کیا حالات ایکچول بن چکے ہیں، لہٰذا اب ہمیں ایز اے سوسائٹی اس ملک کی انٹلیکچوئل ایلیٹ کی ذمہ داری ہے۔ ورکر کلاس تو پہلے سڑکوں پہ ہمارے ساتھ، ہم روزانہ مارے خوار پھر رہے ہیں، اب آپ کی بھی ذمہ داری ہے کہ آپ بھی پاکستان کا قرض اتاریں اور اس امپورٹڈ مسلط شدہ ٹولے کو بتائیں کہ آپ لوگ فیل ہو چکے ہوئے ہیں، الیکشن ہی اس ملک کا واحد حل ہے، الیکشن نہیں کراتے تو پھر سارے لوگ جو اس وقت خاموش رہیں گے، مجھے یہ کہنے میں کوئی حجت نہیں ہے کہ وہ بھی ساری جو سچویشن ہے اس کے کہیں نہ کہیں حصہ دار ہے۔ تھینک یو جی
انتشار سے نکلنے کا واحد حل انتخابات ہیں۔ حقیقی آزادی مارچ آج رواں۔ خاصم عید کے مطابق اگر آپ اس کو یہ رپورٹ دے دیں تو میں آپ کو 3-4 سیٹیں دے دوں گا۔ مولانا خان صاحب وہ جو ریموٹ ہمیں دے دے اور وہ جو نیلی پلی چینل ہے وہ لگائے۔ جاؤ شباز، ہم ایسا ٹی وی دیکھتے ہی نہیں جس کا ریموٹ ہمارے ہاتھ میں نہ ہو۔ اور یہاں پہ کوئی 2 نمبر ہی نہیں چلے گی۔ اور ہم کوئی غلام ہیں جو آپ ریموٹ مانگے ہم دے دیں؟ ایبسولوٹلی ناٹ۔ یہاں پہ صرف پاکستان کا نمبر 1 چینل چلے گا، بول، جو حقیقی صحافت کی جنگ لڑ رہا ہے۔ پاکستان کے لیے کوئی اور نہیں، صرف بول کھڑا ہے۔ آپ سب بھی بول دیکھیں۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔